बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साबिर मलिक और आज हम बात करेंगे लाहौर शहर की सराउंडिंग पे कि लाहौर शहर के अंदर सस्ते घर या प्लॉट्स किस एरिया में हैं। और इसके साथ साथ हम आज अपने प्रोजेक्ट लाहौर स्मार्ट होम्स की भी बात करेंगे कि उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करना क्यों ज़रूरी है, वो शहर के कितना करीब है और कैसे करीब है। तो चलिए आइए लाहौर के मैप के ऊपर लाहौर शहर को डिस्कस करते हैं और लाहौर शहर के अंदर सस्ती जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो कहाँ हैं वो डिस्कस करते हैं और फिर हम लास्ट पे अपने लाहौर स्मार्ट होम की बात करेंगे, इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो जी नाज़रीन, ये लाहौर शहर का मैप है और ये इसके गिर्द रिंग रोड, ये रिंग रोड सारा एग्जिस्टिंग मौजूद है और यहाँ से इसको चेंज दे के बाहर से यहाँ तक लाया जा रहा है। ये अभी पैच मुकम्मल होना बाकी है। तो ये ब्लू लाइन में हमें रावी रिवर नज़र आ रहा है और ये जो सारा हमारा लाहौर शहर है इसके अंदर जो सेंटर है लाहौर का वो बनता है कलमा चौक। तो कलमा चौक, गुलबाग, मॉडल टाउन, गार्डन टाउन, फिरदौस मार्केट, ये जो एरिया है ये तकरीबन लाहौर का ये शाह कमाल कॉलोनी, मुस्लिम टाउन, न्यू समनाबाद, ये लाहौर का तकरीबन सेंटर है। ठीक है जी, जहाँ से आबादी को मूव होने के लिए अपना किसी न किसी साइड पे रुख करना पड़ता है। तो मोस्टली जो लोग शाह कमाल, वाहद कॉलोनी, इकबाल टाउन इस साइड में रहाइश पजीर हैं वो लोग ठोकर की तरफ को रुख करते हैं। जो लोग यहाँ मुल्तान रोड पे रहाइश पजीर हैं वो भी ठोकर से ऑनवर्ड सोसाइटीज़ को रुख करते हैं। इसी तरह जो लोग ये शालम मार्केट, लोहारी गेट, पीर मक्की, दाता दरबार इस एरिया में रहाइश पजीर हैं वो लोग इस एरिया को मूव करते हैं टूवर्ड शाहदारा और शरकपुर रोड। और इसी तरह जो लोग यहाँ पे मुगलपुरा, रेलवे साइड, ऑफिसर कॉलोनी, कबहारपुरा, मोहम्मदपुरा, फतेहगढ़ इस साइड में रहाइश पजीर हैं वो लोग जो हैं वो ये ब्लू एरिया में बेसिकली ये सारी लाहौर केनाल है वो लोग इस साइड को मूव करते हैं नहर के ऊपर और या फिर जो है वो इस साइड को मूव करते हैं। तो अब बात करते हैं सेंटर से। ये कलमा चौक जो सेंटर है इससे आपको 10 किलोमीटर दूर है ठोकर नियाज बेग और 10 किलोमीटर के बाद जो बहरिया टाउन लाहौर है वो है 17 किलोमीटर। तो ये तकरीबन 27 किलोमीटर बन जाता है हमारा बहरिया टाउन लाहौर के सेंटर से। इसी तरह बहरिया टाउन से आगे हम जाते हैं जैतून सिटी, ट्यूलिप की जो इस वक्त बुकिंग हो रही है या शेरावाला ग्रुप के प्रोजेक्ट की बुकिंग हो रही है, ब्लू टाउन की बुकिंग हो रही है। तो इस साइड में इस वक्त जो सबसे सस्ते प्रोजेक्ट हैं वो यही 3-4 हैं जिनके अंदर इस वक्त बुकिंग जारी है, जहाँ पे 8 से 10 हज़ार रुपये आपको माहाना की इंस्टॉलमेंट मिलती है। इसी तरह केनाल के ऊपर जब हम इस तरफ को चलते हैं, ये मेन गुलबाग से और इस सेंटर से इस तरफ चलते हैं नहर के ऊपर, तो BRB क्रॉस करके जितने भी एरियाज़ हैं ख़ुसूसन यहाँ हरबंसपुरा से ऑनवर्ड, तो ये एरिया भी यहाँ 10 किलोमीटर से जो है यहाँ तक जाएंगे तो 10 किलोमीटर है। 10 किलोमीटर से मज़ीद हम आगे जाएंगे तो 15 से 20 किलोमीटर, यानी कि इस साइड पे भी आप 30 किलोमीटर जब बाहर निकलते हैं तो रहमान गार्डन की जो इस वक्त बुकिंग हो रही है वो आपको इस साइड पे मिलती है। रहमान गार्डन फेज़ 5 के नाम से GT रोड के एंड पे जाके आपको इस साइड पे बुकिंग मिलती है। तो इसी तरह हम बात करेंगे रायवंड रोड की। तो रायवंड रोड के ऊपर जो लोग इस केनाल से जा रहे हैं ठोकर की तरफ या जो लोग मूव करते हैं जोहर टाउन से, शौकत खानम से, ये नेस्पा, पंजाब गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ इस साइड से वो मूव करते हैं टूवर्ड रायवंड रोड। तो रायवंड रोड पे भी जो अड्डा प्लॉट है वो तकरीबन 10 किलोमीटर है सेंटर से लाहौर के, और अड्डा प्लॉट से जो बैरिया ऑर्चर्ड है वो भी कोई 12 से 15 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। और जो सस्ती सोसाइटीज़ आपको मिलती हैं वो बहरिया ऑर्चर्ड से आगे हैं, जैसे कि किंग्स टाउन है, अशरफी टाउन है और रायवंड जो इज्तिमा चौक है उसके सराउंडिंग की जो सोसाइटीज़ हैं वहाँ पे जाके आपको लाहौर में सस्ती प्रॉपर्टी मिलती है। तो उसका डिस्टेंस भी आलमोस्ट जो है वो 30 किलोमीटर है लाहौर के सेंटर से। तो अब हम बात करते हैं इसी तरह फिरोज़पुर रोड की। तो ये बीच में लाहौर शहर के अंदर ये फिरोज़पुर रोड है। ठीक है, लाहौर शहर को पहले तो सर्कल किया रिंग रोड ने, लाहौर शहर को बिल्कुल मिड से लिया केनाल ने, लाहौर केनाल ने, और फिर लाहौर को डिवाइड किया है फिरोज़पुर रोड ने। तो फिरोज़पुर रोड पे भी अगर आप कलमा चौक से चलते हैं तो गज्जू मत्ता,
آپ کو ملے گا 10 کلومیٹر، اور گجو متا سے صوبہ اصل آپ کو ملے گا کوئی 15 کلومیٹر، اور آپ کلمہ چوک سے تقریباً 25 کلومیٹر دور نکلتے ہیں تو دین جا کے اس سے آگے آپ کو ملتی ہے بسم اللہ ہاؤسنگ سوسائٹی فیز 2، صوبہ اصل سے بھی 5 کلومیٹر مزید آگے، یعنی کہ 30 کلومیٹر پہ آپ اس سائڈ پہ بھی چلیں گے تو آپ کو جا کے بسم اللہ ہاؤسنگ سوسائٹی جیسی سوسائٹی ملے گی جو ایل ڈی اپرووڈ ہے، تو اس میں بھی 40 لاکھ تک کا اس وقت 5 مرلے کا پلاٹ ہے 35 سے 40 لاکھ میں۔ اسی طرح اگر ہم بات کریں فیروز پور روڈ پہ تھوڑا اور مناسب رینج میں، تو یہ آپ جیسے ہی چلیں گے صوبہ اصل تک، صوبہ اصل سے پھر آپ کو رائٹ یا لیفٹ 5 کلومیٹر اندر جانا پڑتا ہے تو آپ کو سستی سوسائٹیز ملتی ہیں۔ تو جی ناظرین، اب ہم اینڈ پہ بات کریں گے لاہور اسمارٹ ہوم کی کہ اس کے اندر انویسٹمنٹ کیوں بہتر ثابت ہوگی اور یہ کیوں ضروری ہے، کیونکہ جس طرح لاہور کا سینٹر یہ ہے تو سینٹر لاہور کا ضرور ہے، لیکن جو لاہور انٹیریئر لاہور ہے وہ بیسکلی یہ ہے سارا، جس کے اندر آپ کو تمام کاروباری ایکٹیویٹیز ملتی ہیں۔ شاہ عالم مارکیٹ ہے، لوہاری گیٹ ہے، اس میں مٹھا بازار ہے، شاہی قلعہ ہے، مینار پاکستان ہے، بادشاہی مسجد ہے۔ یہ لاہور کا وہ ایریا ہے جہاں پہ آپ کو پاؤں دھرنے کی جگہ نہیں ملتی، اور یہ کاروباری مرکز بن گیا، اور یہاں سے جو لوگ موو کرتے ہیں ان کو یہ ایریا جو ہے وہ زیادہ نزدیک پڑتا ہے۔ تو یہاں سے جو کالا شاہ کاکو ہے وہ ہارڈلی 10 کلومیٹر ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میٹرو بس اسٹیشن ہے، یہاں سے آپ کو مینار پاکستان سے میٹرو بس اسٹیشن ہے 4 کلومیٹر 5 کلومیٹر، اور اسی طرح اس سے آگے مزید آپ امامیہ کالونی پھاٹک گزرتے ہیں تو کالا شاہ کاکو انٹرچینج جو ہے وہ ہے 10-11 کلومیٹر پہ۔ تو اس کنجسٹڈ ایریا کی انارکلی ہے، یہ ریواز گارڈن ہے، داتا گنج بخش ٹاؤن ہے، اس سارے ایریے سے جو کہ لاہور کا سب سے مہنگا ایریا ہے، اور جہاں آپ کاروبار کے لیے آسانی سے آ سکتے ہیں، دیگر جتنی بھی ایکٹیویٹیز ہیں جو آپ کی گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹس ہیں، سول سیکٹری ہے، ٹیکسچری ہے، سب اسی ایریے میں، کالج ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے یہ جو لاہور ہے اب اس وقت اس طرف کو ایکسپینڈ کر رہا ہے، اور بہت تیزی کے ساتھ ایکسپینڈ کر رہا ہے، کیونکہ یہ وہ ایریا ہے جو بیریا تک موو نہیں کر سکا اور نہیں کر رہا تھا، کہ بیریا اس کو آلموسٹ یہاں سے 45 کلومیٹر پڑتا ہے، اور اسی ایریے کو اگر موو کرنا پڑے فیروز پور روڈ پہ صوبہ اصل سے آنورڈ تو وہ ایریا بھی ان کو 40 سے 45 کلومیٹر یا 50 کلومیٹر پڑتا ہے، جبکہ اس ایریے سے جو کالا شاہ کاکو ہے وہ ہارڈلی جو ہے وہ 10 سے 12 کلومیٹر پہ ہے۔ اور اسی طرح کالا شاہ کاکو جو ہے جتنے بھی لوگ مرید کے اور کاموں کی سے یا شیخوپورہ سے لاہور سٹی کی طرف موو کرنا چاہتے تھے وہ اس ایریا میں آگے سیٹل نہیں ہو سکتے، ان کو بھی یہ ایریا کراس کر کے کہیں ادھر یا ادھر جانا پڑتا ہے۔ وہ لوگ بھی بجائے لاہور کی ساری سراؤنڈنگ میں جانے کے لاہور انٹری سے پہلے ہی اس ایریا کو پریفر کر رہے ہیں۔ تو لاہور اسمارٹ ہوم جو ہے وہ اس وقت جو ہے بڑی ہی آئیڈیل لوکیشن پہ واقع ہے، یہاں پہ بہت ساری ہاؤسنگ سوسائٹیز اور بھی آ رہی ہیں، لاہور اسمارٹ سٹی بھی یہیں پہ واقع ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ الکبیر آرچرڈ جو کہ رائبنڈ کا گروپ تھا وہ بھی یہاں پہ چلا گیا ہے، اسی طرح دیگر جو معروف گروپس ہیں ان کی بھی یہاں زمین کی خریداری کی خبریں عام ہیں، جیسے کہ پیریا ہے یا سٹی ہاؤسنگ ہے۔ تو اس طرح کے گروپس کے آنے کے بعد اس علاقے کے اندر زمین اور مزید مہنگی ہو جائے گی، اور اس وقت تو بہت ہی مناسب پرائسز ہیں چونکہ پراپرٹی اوورحال سلمپ میں ہے، تو یہ بائنگ ٹائم ہوتا ہے، بیسکلی یہ بائر مارکیٹ ہے اس وقت۔ موسٹلی بائر اس وقت بائنگ کر رہے ہوتے ہیں جب سیلر مارکیٹ ہوتی ہے، جب سیلر اپنے منہ مانگے دام مانگ رہا ہوتا ہے اس وقت ہم بائنگ کر رہے ہوتے ہیں، تو جب اس طرح کی سچویشن آتی ہے تو ہمیں لاس ہو رہا ہوتا ہے، جبکہ یہ جو ہے رائٹ ٹائم ہوتا ہے سلمپ کے اندر، سلو کے اندر آپ کسی بھی جگہ پہ انویسٹمنٹ کریں۔ تو اس لیے آج اتوار کا دن ہے، آپ ضرور آئیں، لاہور اسمارٹ ہوم کی سائٹ کو وزٹ کریں۔ ہم لوگ آپ کو دے رہے ہیں 33 لاکھ روپے کے اوپر 3 مرلے کا فلی ماربل فلورنگ، اچھے ووڈ ورک اور خوبصورت سیلنگ کے ساتھ شاندار ڈیزائن کا گھر انسٹالمنٹ کے اوپر، جس کی ڈاؤن پیمنٹ ہے 4,95,000 روپیہ، کنفرمیشن ہے اس کی 3,30,000 روپیہ، 25,000 روپیہ ماہانہ انسٹالمنٹ کے ساتھ ساتھ 50% پیمنٹ کی ادائیگی پر آپ کو اس گھر کا فوری قبضہ دیا جا رہا ہے، یعنی 16.5 لاکھ کی آپ ادائیگی کریں اور لاہور کے کاروباری مراکز سے بالکل قریب تر آپ اپنی رہائش بنا سکتے ہیں، یعنی شاہ عالم مارکیٹ، لوہاری گیٹ، داتا صاحب،
جتنے مصری شاہ جتنے بھی کاروباری مراکز ہیں ان سے بالکل قریب تر یہ رہائش ہوگی. اگر آپ لاہور میں سیٹل ہونا چاہ رہے ہیں یہاں سے آپ لاہور میں آ کے اپنے آپ کو اپنے گھر میں رکھتے ہوئے ایزی سیٹل بھی کر سکتے ہیں.